السلام ورحمۃ اللہ، وحید فرام پاک برمیز. کچھ دن پہلے میں آپ سے تذکرہ کر رہا تھا کہ میں نے تھوڑے سے کارن کے سیڈ، وہ جو بلڈی بچر کے منگوائے تھے، تو اس کی ہیپی ٹیل یہ ہے کہ 12 سیڈ ہم نے خریدے تھے اور اس میں سے 3 چلے تھے. ان تینوں میں سے بھی 2 جو تھے پودے، انہوں نے ٹھیک پرفارم کیا. ایک بہت چھوٹا رہا تھا، اس پہ کچھ بھی نہیں لگا. تو اس سے میں نے کل رات 2 چھلیاں اتاری تھیں اور میں کافی نروس ہوں کہ اس میں سے ہمیں کیا ملتا ہے. وہ جو ہمارے مقولہ ہے، گنجی دھوئے گی کیا اور نچوڑے گی کیا، کیونکہ پولینیشن جو ہے کارن کی، وہ کارن پولینیشن جو ہے وہ بلاک میں ہو تو زیادہ اچھی ہوتی ہے. تو 3 کے بلاک میں، جس میں سے 2 ٹھیک چلے تھے، اس میں آئی ایم کوائٹ نروس. تو لیٹس سی کہ اس میں سے کیا نکلتا ہے. آئیے پہلے چھوٹے والی چھلی کو کھول کے دیکھتے ہیں کہ اس میں سے کیا نکلتا ہے. بسم اللہ. اوہ الحمدللہ، ویری نائس. یہ سائڈ تو اس کی بالکل ہی کوئی سیٹ نہیں بنے، لیکن ماشاء اللہ دیٹس ویری نائس، الحمدللہ. بہت خوش ہوں، الحمدللہ. Let's just close it. ابھی ان کو میں ایسے ہی ڈرائی ہونے دوں گا. بڑی والی کو اب میں نہیں کھولوں گا. کافی ہوپ فل ہے یہ سچویشن. اور یہ جو سیڈس ہیں ان کو میں اتاروں گا نہیں، اس کو اس کے اوپر ہی ڈرائی ہونے دوں گا کہ جو بھی انرجی ابھی یہ اس کوپ میں سے لے سکتے ہیں وہ لے کے اپنے آپ کو اسٹرانگ کریں. الحمدللہ، I'm quite chuffed with it. Alhamdulillah, I'm quite happy with the results. ابھی ایک کھولا ہے، دوسرے کو بھی میں نہیں چھیڑوں گا، کیونکہ جو سیڈز اس پہ لگے ہوئے ہیں، لیٹ دم میچور. کیونکہ جو پہلے والا میں نے کھولا ہے تو اس میں مجھے لگ رہا ہے کہ دے آر ناٹ میچور یٹ، دے آر اسٹل ایڈولیسنٹ. وہ میچورٹی کی طرف جا رہے ہیں، تو اس کو چھوڑ دیتے ہیں فار نیکسٹ فیو ڈیز، دین ول اوپن دا بگر ون. یا دس از دا بگر ون، اینڈ آئی فیل کہ اس پہ بھی کافی ہیں کرنلز. تو ان شاء اللہ نیکسٹ ایئر کے لیے اللہ نے چاہا تو ہمارے پاس اپنے لیے انف سیڈ ہوگا. السلام ورحمۃ اللہ.